کسی غیر محرم پہ نظر پڑے تو نظر نیچی کر لو, تو حضور نے فرمایا پچھلے سارے گناہ معاف, سارے گناہ معاف. نگاہ جھکانے پہ کیا عمل کیا جی بتاؤ, کوئی تو پیچھے بات ہوگی نا اس سے, کہ اتنے سے عمل پہ سارے گناہ معاف. اور اگلی بات سنو, اللہ تبارک و تعالیٰ انسٹنٹ فوری طور پہ دل کے اندر ایک ایمان کی لہر پیدا فرمائیں گے جو محسوس ہوگی, کر کے دیکھ لو, ایمان کی ایک لہر اندر اٹھے گی جو محسوس ہوگی, کر کے دیکھ لو. اور تیسری بات, اللہ تبارک و تعالیٰ نگاہ کی حفاظت کرنے والے کو ایسا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں گے جو عمل لے کے سیدھا جنت میں جائے گا.